السلام علیکم. یہ جو آپ پیچھے مسجد دیکھ رہے ہیں اس کا نام جامعہ آمنہ ہے اور یہ عجمان کی سب سے خوبصورت مسجد ہے میرے لحاظ سے. تو یہ مسجد کا پورا وزٹ کریں گے. عجمان سٹی کے اندر یہ موجود ہے, اس کے بالکل سامنے دوسری طرف مشہور مسجد شیخ زید ہے. انتہائی خوبصورت مسجد ہے, اس کا انٹیریئر اس کا ایکسٹیریئر سب دیکھنے کا لائق ہے. اور جو پورا ڈیزائن ہے انتہائی سیمیٹریکل بنایا گیا ہے, ہر چیز کا جو نا بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس میں خیال رکھا گیا. تو یہ عجمان کی آپ کہہ لیں کہ جو مین مساجد ہیں ان کے اندر اس کا شمار ہوتا ہے. پہلے نمبر پہ شیخ زید مسجد ہے اور اس کے بعد یہی مسجد سب سے زیادہ مشہور مانی جاتی ہے.